जोश व जज्बा आज इंटरव्यू के दौरान देखा गया वो मिसाली है। और इसी के हवाले से हमारी जो प्रेसिडेंट हैं विमेन विंग की मोहतरमा नुज़रत सादिक साहिबा और पंजाब प्रेसिडेंट नौशीन इफ्तिखार साहिबा आपके सामने मौजूद हैं और वो आज के बोर्ड के हवाले से आपको ब्रीफिंग्स देंगी कि कितनी दरख्वास्तें थी और उन दरख्वास्तों के ऊपर इंटरव्यू का अमल जो है वो कैसे मुकम्मल किया गया। आइए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माशाल्लाह हम लोगों ने 400 से ज़ायद जो ख़वातीन हैं उनके इंटरव्यूज़ कंडक्ट किए गए हैं और मैं मोहतरम कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब की और मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा की बहुत मशकूर हूँ कि जिन्होंने पर्सनल इंटरेस्ट लेकर, मेरे ख्याल से फ़र्स्ट टाइम ऐसे हुआ है कि हर बंदे से उसका जो है एक छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन लिया गया है और पार्टी खिदमात के बारे में जाना गया है। ये एक बहुत अच्छी आज बात हुई है कि 400 से ज़ायद ख़वातीन जिस तरह डिसिप्लिन का उन्होंने मुज़ाहरा किया और हर बंदे को पता है कि इस दफ़ा जो पार्टी टिकट्स जो हैं रिज़र्व सीट्स की, ये उन ख़वातीन को अलॉट किए जाएंगे जिनका पार्टी के साथ एक ताल्लुक़ उसके कोई 2 दहाइयों से है। उसके बाद उनकी पार्टी परफॉर्मेंस, उनकी पार्टी ओहदों पे उन्होंने जो खिदमात पार्टी के लिए सर अंजाम दी हुई हैं, उन सब पे मुश्तमिल होगा। इसके अलावा आज की जो सबसे अच्छी बात मुझे लगी है वो ये है कि पार्टी में हाउसवाइफ्स के अलावा या वर्कर्स के अलावा जिन ख़वातीन ने, जिनका नंबर बहुत ज़्यादा था, उनमें एडवोकेट्स की एक बहुत बड़ी तादाद शामिल थी, डॉक्टर्स थी, टीचर्स थी। और मैं कहती हूँ ये अब हमारा चेंज जो पार्टी में इस दफ़ा नज़र आ रहा है, ये एक हम सब के लिए बहुत बड़ी जो है वो एक खुशाइन बात है, क्योंकि अगर इसी तरह औरतों वाले सेगमेंट को भी हम नज़रअंदाज अब ना किया जाए, जिस तरह मैडम खुद सीईओ हैं और वो मैडम के लिए मिसाली एक हमारे लिए मिसाल एक उन्होंने रकम की है पार्टी के लिए खिदमात की, तो इसी तरह ये ख़वातीन भी हम चाहते हैं कि वही ख़वातीन आगे आएँ जो पार्टी का नाम आगे लेके चलें। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। आज का जिन्होंने बताया नौशीन साहिबा ने कि 400 प्लस ख़वातीन जो थी वो यहाँ पे मौजूद थी। एक बहुत अच्छा हमारे सामने एक पूल ऑफ टैलेंटेड ख़वातीन टेक्नोक्रेट्स और उसमें नज़र आया है हमें डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, एजुकेशनिस्ट, ऑल फील्ड्स एंड ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ, जो कि बहुत ज़रूरी है। आज हमारे कायद, मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरियम बीबी की, कि उन्होंने आज बड़े तहम्मुल के साथ सारी ख़वातीन को सुना, उनका इंटरव्यू लिया गया है और उनकी काविशों को सराहा गया है। यहाँ पे मैं अप्रीशिएट करती हूँ। उन्होंने ख़ास ये बात मियां साहब ने की जो खुशाइन थी कि उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट में मैं तो चाहूँगा कि इस तरह सारी ख़वातीन जो हैं वो यही पार्लियामेंट बन जाए, इतना उन्होंने कहा। और उनको भरोसा है इस बात पे कि ख़वातीन जो है वो बहुत अच्छा काम करती हैं, अपना काम जो उनको दिया जाता है वो अपना दिल लगा के करती हैं, मेहनत है। आज इसीलिए हम सारे खुश भी हैं कि उन्होंने बहुत शाबाश दी है कि ख़वातीन विंग जो है वो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा और एक सारा डॉक्यूमेंटेड हो गया है। मरियम बीबी के आने से चीफ़ ऑर्गेनाइज़र यूनियन काउंसिल लेवल, वार्ड लेवल तक हमारा अल्हम्दुलिल्लाह काम जारी है। हमने फोकस किया अपने काम के ऊपर और इंशाअल्लाह ताला सब हम जानते हैं कि कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक ख़वातीन शाना बशाना ना चले। अब वो वक्त आ गया है कि हमें सबको साथ देना है। मियां साहब और हम सब का जो ख्वाब है, हम सब लोगों का, कि पाकिस्तान को इंशाअल्लाह डेवलप ममालिक के सफ़ में देखें, वो ज़रूर पूरा होगा इंशाअल्लाह ताला। इसमें मैं सिर्फ इतना ऐड करना चाहती हूँ कि ये फ़र्क है एक जमहूरियत पसंद पार्टी के अंदर कि जो ख़वातीन को ढाल के तौर पर इस्तेमाल नहीं करती, जो ख़वातीन को अमन व अमान तबाह करने के लिए इस्तेमाल नहीं करती, जो ख़वातीन को उनके बारे में जो गुफ्तगू जिस तरह से उनके बारे में उनकी अपनी पार्टियों में बातें होती हैं, ये फ़र्क है PMLN और बाकी उन पॉलिटिकल पार्टीज़ के बीच में कि PMLN के अंदर जमहूरी दिमाग रखने वाली लीडरशिप है और उसके साथ साथ जमहूरी माइंडसेट रखने वाली ख़वातीन है जो एक पॉलिटिकल प्रोसेस के ज़रिए सामने आई हैं और हर खातून दूसरे से बढ़कर है। ये एक बड़ा मुश्किल होगा पार्टी के लिए कि वो उसके ऊपर जो उनको लिस्टें तैयार करनी है, लेकिन ये बात तो तय है कि ये बात देखनी होगी पाकिस्तान की आवाम को कि वो कौन लोग हैं जो सिर्फ ख़वातीन का नाम बेचते हैं, जो महरूमियों को बेचते हैं, जो लाशों पे सियासत करते हैं, जो ख़वातीन के नाम पे सियासत करते हैं और इन रिटर्न देते क्या हैं। हमारी मुस्लिम लीग नून के अंदर ख़वातीन इस वक्त की ओहदों से लेकर हर एक जगह पर अपना पोटेंशियल इस्तेमाल भी कर रही हैं और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की लिए वो कारसाज भी हो रही हैं। यहाँ पर वो भी हमने देखा कि जहाँ ख़वातीन को जो है वो गुंडों की तरह आगे लगाने के लिए और अमन व अमान तबाह करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, और आज भी उन ख़वातीन का जो किरदार है
وہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے پاکستان کی. وہ خواتین یہ ہیں وہ خواتین جو پاکستان کی خواتین کی نمائندگی کرتی ہیں. چند وہ خواتین جو مطلب جن کا ایک سیاسی بیک گراؤنڈ بھی نہیں ہے, جو ایک پولیٹیکل پروسیس کے ذریعے بھی نہیں آئی ہیں, لیکن ان کو بھی سیاست کرنے کا حق ہے, وہ بالکل اپنا شوق پورا کریں. لیکن یہ خواتین کا ہراول دستہ انشاءاللہ تعالیٰ 8 فروری کو آپ کو ہر پولنگ اسٹیشن پر, ہر علاقے میں, ہر شہر میں, ہر گلی محلے کے اندر جو ہے وہ اپنا رول پلے کرتا ہوا نظر بھی آئے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ الیکشن ہم جیتیں گے. اچھا یہ بتائیے گا کہ وومن ونگ نے کتنی خواتین کو جنرل الیکشن کے لیے سمجھتے ہیں کہ یہ جنرل الیکشن کے لیے سوٹیبل ہیں, یا وہی 4-5 ہوں گی جیسے نوشین ہے, سمیرہ ملک ہے, یا سائرہ افضل تارہ وغیرہ, یا پھر ریپیٹڈ جو ہے خواتین آئیں گی جو پہلے بھی 2-4 دفعہ جو ہے وہ آ چکی ہیں, جس سے جو جو اور ادر جو ورکرز ہیں آپ کے خواتین, ان کا رائٹ مارا جاتا ہے, پھر وہ مختلف طرح کی باتیں بھی سامنے دیتے ہیں. کیا ورکنگ ہے اس بارے میں؟ نہیں, اس میں دیکھیے, اس میں خواتین ونگ کا تعلق نہیں ہوتا. خواتین میں گزارش کر لوں جو خواتین ڈائریکٹ الیکشن لڑنا چاہتی ہیں ان کی ایک اسٹیبلشڈ کانسٹیٹوئنسی ہوتی ہے, اور وہ مردوں کے ساتھ برابر میں جو ہے وہ سیاست کری ہوتی ہے. خواتین ونگ جو ہے وہ ریزرو سیٹس کو بیسکلی کیٹر کرتا ہے, بیکاز یہ جتنی بھی خواتین کو نامینیٹ کیا جائے گا یہ پارٹی کی مختلف ٹیئر سے ہوں گی, یہ پارٹی کے مختلف سیگمنٹ سے ہوں گی. اور یہ ہم نے پہلے بھی مسلم لیگ نون نے ایک بڑی تعداد میں ہر اسمبلی کے اندر بھی اور نیشنل اسمبلی کے اندر بھی, یہ کھڑی ہے ہمارے پاس نیشنل اسمبلی کی ایک ایگزامپل, جس کے اندر ڈائریکٹ الیکشنز کے لیے عورتوں کو پروموٹ بھی کیا ہے, ان کو انکریج بھی کیا, اور اس دفعہ بھی ایک بڑی تعداد میں آپ کو عورتیں الیکشن لڑتی ہوئی نظر آئیں گی. یہ بتائیے گا 10 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ خواتین کو جو ممبرز ہوتی ہیں رسپانسبل ہوتی ہیں, ذمہ دار, قابل عزت, قابل احترام ہے, لیکن پولیٹیکل پارٹیز ان کو صرف کورم پورا کرنے کے لیے استعمال کرتی ہیں, ان کو پچھلی سیٹوں پر بٹھا دیتی ہیں. اور اس بار پھوپھیاں, ماسیاں, چاچیاں کتنا اپلائی کیا, کیونکہ ہر اپنی بہن, بیٹی, بھانجی کو اسمبلی میں لانا چاہتا ہے جو بڑے لیڈر. جی میں نے آپ کا کویشچن سن لیا. میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ انہوں نے لیجسلیشن بھی کی ہے, خواتین نے خالی سیٹیں نہیں پر کی ہیں, حالانکہ اٹینڈنس بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, باقاعدگی کے ساتھ وہ جاتی ہیں, اٹینڈنس میں 100% ملنا چاہیے ان کو. اس کے علاوہ لیجسلیشن بھی کی ہے, ہم سب نے کی ہے, ڈفرینٹ جو خواتین کے حوالے سے یہاں جنرلی کوئی جس کو کوئی ایشو ہوتا ہے ہم نے اس ایشو کو اٹھا کے کیا ہے. اور اس کے علاوہ خواتین کا آئی تھنک ہر جگہ نظر آئے, کویشچن آنسر لے لیجیے, فل ڈیٹ کی آئی تھنک جو رپورٹس آتی ہیں وہ سب عورتیں آگے ہوتی ہیں, تو مردوں سے تو زیادہ کام خواتین ماشاءاللہ اچھا کرتی ہیں. تو یہ بہتر ہے کہ کورم پورا کرنا, یہ اسٹگما نہیں ہونا چاہیے, یہ رسپانسبلٹی ہے. دیکھیے جی, ریپیٹڈ خواتین والا اس میں کوئی چکر نہیں ہے. صفا بات یہ ہے کہ اپنی آپ جو آپ نے پارٹی کے لیے خدمات دی ہوئی ہیں, اگر آپ لیجسلیشن میں اچھے رہے ہیں, اگر آپ نے پارٹی کے لیے ایفرٹس کی ہوئی ہیں, تو میرا نہیں خیال اگر مرد جو ہیں وہ 3-3, 4-4 مرتبہ ایک ہی سیٹ سے الیکشن لڑ رہے ہیں, تو خواتین کے لیے بھی ایسی کوئی ہماری پارٹی کی طرف سے ریزرویشن. آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ کہ پارلیمانی سیکرٹریز بھی خواتین ہماری تھیں اس میں سے اس دفعہ اسمبلی میں. سو دیر از آلویز انشاءاللہ تعالیٰ اسپیس بہت ہے, اور ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ خواتین ایسی لے کے آنی ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اسپیس بھی پر کریں گی اور پاکستان کے لیے بہترین کام کریں گی. اچھا عظمیٰ یہ بتائیے گا, ایک تو آپ کے پارلیمانی بورڈ نے جو مخصوص نشستیں اس کے لیے میرٹ کیا رکھا ہے, اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ دیگر جماعتیں پی ٹی آئی وغیرہ جو خواتین ہیں وہ باہر ڈال بنی یا نکلی, تو کل کو اگر آپ کے لیڈران پہ بھی مشکل آتی ہے تو آپ لوگوں کی خواتین بھی باہر نکلیں گی؟ ہمیشہ نکلی ہے, لیکن وہ کرنے نہیں نکلی جو وہ کرنے نکلی تھی. اس کے لیے میرٹ کے لیے ہم نے ایک اسکور بورڈ بنایا ہے جس میں ان کی اٹینڈنس ہے, ان کی پارٹی کمٹمنٹ ہے, ان کی پارٹی ایونٹس پہ ان کی پریزنس ہے. میں پھر سے آپ کو بتا دیتی ہوں کہ پارٹی کے اس دفعہ ٹکٹ الاٹمنٹ کے لیے ہم نے ایک اسکور بورڈ بنایا ہے. میں بولوں جی, ہم نے ایک اسکور بورڈ بنایا ہے جس میں ان کی پارٹی افیلیشن, ان کی پارٹی پریزنس ایونٹس کی, پارٹی کے لیے ان کی ورکنگ, اور ایسا اگر کوئی عہدے دار ہے تو اس کی بھی ہم لوگوں نے مارکنگ کی ہے, کیونکہ اب پارٹی جو ہے وہ انہی لوگوں کو لے گی جو کہ کام کرتے ہیں, اور جو خواتین کام کا لوہا اپنا منوا چکی ہیں وہی اب ڈیزرو بھی کرتی ہیں کہ وہ پارٹی کی ان سیٹس پہ آ گیا ہیں اور نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کا حصہ. اس کے باوجود کہ آپ پنجاب کی پریزیڈنٹ ہیں خواتین کی, تو ہم نے گزشتہ الیکشن میں بھی دیکھا کہ بہت ساری ایسی خواتین, پنجاب اسمبلی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, کہ جنہوں نے جیلیں بھی کاٹی ہیں اور بڑی پارٹی کے مشکل وقت میں ساتھ دیا, لیکن انہیں ٹکٹ دیتے وقت نظر انداز کیا. بہت سارے دوست جانتے ہیں, تو اس دفعہ تو ایسا نہیں ہوگا. نہیں بالکل, آپ لوگ تسلی رکھیں, کیونکہ اس دفعہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے جو کمیٹی تشکیل دی ہے
اس پہ انہوں نے ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد کی ہے، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہم اپنی جو ذمہ داری ہے وہ پورے جو ہے اللہ کو حاضر ناظر جان کے اپنا فرض کی ادائیگی کو جو ہے وہ میرٹ کے اوپر کریں. چلو، اور میری کمیٹی کی یہی کوشش ہوگی کہ ہم میرٹ پہ کریں. اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ آپ نے لاسٹ ٹائم 14 مئی کو جو الیکشن ہو رہے تھے اس میں واپس لے لی تھی وڈرال، تو اب تو کوئی ایسی ریزن نہیں ہے آپ الیکشن میں اللہ کرم کرے گا تو فکر نہ کر میری. یہ بتائیے گا آپ کا ایک جو الیکشن تھا پہلے بھی بہت ہائی لائٹڈ رہا اور آپ نے ایک خواتین ہو کے بھرپور طریقے سے مقابلہ کیا، اس دفعہ بھی آپ بھرپور مقابلہ دیکھنے جا رہے ہیں؟ میں نے تو جی 2.5 سال الیکشن لڑنا بند ہی نہیں کیا، میں تو رہی گراؤنڈ میں ہوں، اور اب بھی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو میرے والد کی وہ سیٹ تھی، اور اس دفعہ بھی جیت کے جو ہے میں اپنے قائد کو میاں محمد نواز شریف کو انشاءاللہ وہ تحفے میں دوں. نصرت صادق صاحب میرا ایک سوال، مریم نواز شریف صاحبہ مخصوص نشست سے آ رہی ہیں یا جنرل الیکشن کنٹیسٹ کریں گی؟ یہ دیکھیے جنرل الیکشن ہی کریں گے، لیکن اس کا فیصلہ اناؤنس کر دیا جائے گا. آئے جی، تھینک یو. تھینک یو. کون چلے آ رہی ہے دماغ خراب 11 لوگ اپنے ووٹ کٹ کرنے